السلام علیکم، پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیجئے۔ ala le kabung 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 tando ala ye jaba dun kolumarile mahinalale hinalale sarali lo mansale anyilele batula anyilele matarala jani ankanda silatele na borrokan inemane menu mawulula silale koye monekene menu mawulu takute filiban telu fana takute ala keting ala mari gwedetale ko ni male lonen jedelale jinkonta midala kumate sinoma fembe la tadi meye sanu kona ni meye du kono jombe se kasulunali kabada na madinye akamolu nye ko na lukoko belon alu donta foi kala male la loni ndo fo memba dia ala wane yiri wane sanu ni du bema बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी, एक अफ्रीका की कोई जगह का एक वीडियो है जहाँ पे ईद की नमाज़ पढ़ाई जा रही है। लगता है ऐसा कि ईद की नमाज़ पढ़ाई जा रही है, जिस पे इमाम जो है वो तकबीर कहता है, फिर उसके बाद अल्हम्दु पढ़ता है। लेकिन ये नमाज में एक अलग चीज़ है कि ये पूरी की पूरी नमाज जो है वो उनके अपने मादरी ज़बान में पढ़ते हैं। तो मेरे भाइयों, आपको पता होगा कि एक पूरी उम्मत का इज्मा है, आप कहीं भी चले जाएंगे तो नमाज जो है वो अरबी में होती है। नमाज के अंदर कोई भी अपना लैंग्वेज ऐड नहीं करते, पूरी उम्मत का ये इज्मा है। नमाज जो है वो पूरा का पूरा अरबी में होना चाहिए। तो मेरे भाइयों, और एक सवाल भी लोगों का आता है कि ये जो नमाज के अंदर जहाँ पे दुआ का मकाम आता है, जैसे कोई सजदे में दुआ करता है या फिर तशव्वुद के बाद जो दुआ करते हैं, क्या उस दुआ में वो अपनी ज़बान में दुआ मांग सकते हैं या नहीं मांग सकते? ये जो है और इस वीडियो का भी जो जवाब है, क्या ये अब मादरी ज़बान में नमाज़ पढ़ी जा सकती है, इसका जवाब जो है आज देंगे इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। क्या नमाज में उर्दू जुबान में यानी अरबी के अलावा किसी और जुबान में दुआ मांग सकते हैं? नीज रुकू और सजदों में कुरान पढ़ना तो मना किया गया है, क्या कुरानी दुआएं मांग सकते हैं? भाइयों, नमाज के अंदर सिर्फ और सिर्फ अरबी जुबान पर ही इजमाए उम्मत है, जो इत्तफाक है। अलबत्ता नमाज के बाद आप जिस मर्जी जुबान में दुआ अल्लाह से मांगे, हाथ उठाकर मांगे, हाथ उठाए बगैर मांगे, जिस भी तरीके से मांगे, उसमें आम इजाजत है। रहा कुरान का मसला तो वाकई वो मैं हदीस बता दूंगा, सजदे और रुकू में कुरान पढ़ना मना है, लेकिन कुरानी दुआएं जो हैं वो एज ए दुआ आप सजदे में और रुकू में पढ़ सकते हैं। वो आप कुरान के तौर पर नहीं पढ़ रहे होते बल्कि दुआ के तौर पर पढ़ रहे होते। भाई, इस हवाले से मेरे इल्म की हद तक ये जो इशू है उर्दू जुबान वाला, ये दौरे हाजिर में दो बड़ी पर्सनैलिटीज हैं जिन्होंने उठाया है, और दोनों मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं। मैं उनका एहतराम भी करता हूं और इख्तिलाफ राय भी रखता हूं। नंबर एक जावेद अहमद हामदी साहब और नंबर दो मौलाना इसहाक मदनी साहब फैसलाबाद वाले। और कुछ अहले हदीस उलमा भी हैं, वो तो खैर इतने बड़े लेवल के नहीं कि मैं उनका नाम लेके उन्हें मशहूर करूं, पर दो बड़ी पर्सनैलिटीज यही है जो इंटेलेक्चुअल लेवल के ऊपर पूरी दुनिया में जिनकी बात सुनी जाती है। इन्होंने ये मामला उम्मत के अंदर उठाया है कि नहीं, उर्दू जुबान में भी आप सजदे में और तशहुद में दुआएं अपनी मादरी जुबान में मांग सकते हैं। और एनालॉजी उन्होंने इसकी बनाई है खुतबात जुमा के साथ कि जी देखें, जुम्मे की तकरीर भी तो उर्दू में होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अरबी में देते थे, हालांकि जमीन और आसमान का भाइयों फर्क है। ये मैं समझता हूं कि बहुत बड़ा जुल्म है कि आप इन दो चीजों को आपस में कंपेयर करना शुरू कर दें, खुतबे जुमा को और नमाज। क्यों? जमीन और आसमान का फर्क है दोनों में। खुतबे जुमा जो होता है
اس میں جو وائز ہے، تقریر کرنے والے کے مخاطبین کون ہوتی ہیں؟ عوام. اور نماز پڑھنے والے کا مخاطب کون ہوتا ہے؟ اللہ. اچھا، وہاں پر بخاری اور مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات خطبے کے دوران گفتگو بھی کسی کے ساتھ کر لیتے تھے. جیسے ایک صحابی آئے، وہ انہوں نے آتے ہی بیٹھ گئے اور 2 رکعتیں انہوں نے نہیں پڑھی. بخاری اور مسلم دونوں میں آتا ہے، کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر، مشکات میں بھی آپ کو یہ حدیث مل جائے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ تو نے مسجد والی 2 رکعتیں پڑھ لی؟ اس نے کہا نہیں. آپ فرمایا اٹھ اور پڑھ. اب آپ نے تقریر روک کے بیچ میں گفتگو شروع کی. کیا اس طریقے سے نماز روک کے کوئی باتیں شروع کر سکتا ہے؟ تو یہ اتنی بے وقوفی ہے کہ کوئی شخص جمعے کے خطبے کی اینالوجی بنا لے نماز کے ساتھ، کہ چونکہ خطبہ جمعے کا اردو میں ہو جاتا ہے وہ جائز ہے، لیکن اس میں بھی آپ صرف اردو میں تقریر کرتے ہیں، باقی ساری چیزیں جو ہے درود شریف عربی میں ہوتا ہے، وہ جو مسنون خطبہ ہے وہ عربی کے اندر ہوتا ہے، باقی اس کی اینالوجی اس کے ساتھ ہی بنتی ہے. تو بھائیو یہ بالکل اینالوجی غلط ہے کہ آپ جمعے کے خطبے کو کمپیئر کرنا شروع کر دیں نماز کے ساتھ. جیسا کہ جاوید احمد غامدی صاحب اور مولانا اسحاق مدنی المتوفا 28 اگست 2013 انہوں نے کیا. میرا ان کے ساتھ انٹرویو بھی ریکارڈڈ ہے، 40 کوسچنز ود مولانا اسحاق. میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، لیکن جہاں پر اختلاف رائے ہم اختلاف کرتے ہیں، تو یہ بالکل ان کی اینالوجی غلط ہے. اور میں اپنے دلائل سامنے رکھتا ہوں، چونکہ یہ مسئلہ انہوں نے قیاس اور اجتہاد کے ساتھ کیا ہے، اور میں ڈیفینیٹ دلائل کے ساتھ الحمدللہ اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ بھائیو اسلام میں جہاں تک یونٹی کا تعلق ہے، اجتماعیت کا تعلق ہے، تو اس کی بڑی اہمیت ہے اسلام کے. اور میں نے جب دقت نظر سے کتاب و سنت کی تعلیمات کا مطالعہ کیا تو مجھ پر یہ حقیقت کھلی کہ 2 چیزیں ایسی ہیں جو سمبل آف یونٹی ہیں، مسلمانوں کی اجتماعیت کا آپ سمجھ لیں علامت ہے، اس کا نشان. نمبر 1 قبلہ کی ڈائریکشن. یعنی ہم دنیا میں کہیں پر بھی ہوں، 50 قسم کی نیشنلٹی کے لوگ کیوں نہ جمع ہو جائیں، جب نماز پڑھنے کی باری آئے گی کوئی یہ نہیں پاکستانی یہ نہیں کہے گا کہ پاکستان منہ کر کے نماز پڑھو. نہیں تو یہی ہوتا، لوگ کہتے ہیں جی پاکستان منہ کر کے نماز پڑھو، کہتے ہیں انڈین کہتے ہیں جی انڈیا منہ کرو، ٹھیک ہے جی، امریکن کہتے ہیں امریکہ کی طرف منہ کرو. اس طریقے سے لوگ کہہ سکتے تھے نا، تو یہ معاملات چل سکتے تھے آگے. تو یہ معاملہ اس کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے سمبل آف یونٹی جو ہے وہ خانہ کعبہ کو رکھا. ورنہ پاکستان میں ہوتا ہے کسی نے کہنا سی داتا دربار منہ کرو، کسی نے کہنا سی بری معامل کرو، کسی نے کہنا سی جناب سلطان باول کر لو معاذ اللہ. تو یہ ساری چیزوں کو، فتنوں کو ہمیشہ کے لیے دبا دیا گیا. اور ڈائریکشن آف قبلہ کہ دنیا میں مسلمان جہاں کہیں بھی ہو، کم از کم 2 رکوع سورۃ البقرہ کے نازل ہوئے ہیں، اور ڈیٹیل کے ساتھ سورۃ البقرہ آیت نمبر 144 سے 150 تک بڑی تکرار کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں حکم دیا ہے کہ مسلمانوں تم جہاں کہیں بھی ہو مسجد الحرام کی طرف رخ کر لیا کرو نماز کے دوران، اور دعا کے لیے بھی قبلہ جو ہے وہ خانہ کعبہ ہے. تو یہ مسلمانوں کے لیے سمبل آف یونٹی ہے خانہ کعبہ، قبلہ کی ڈائریکشن. نمبر 2 عبادات کا عربی میں ہونا، یہ بھی سمبل آف یونٹی. یعنی کہیں پر اگر کئی مختلف نیشنلٹی کے لوگ جمع ہیں اور کسی ایک کو امامت کے لیے آگے کرتے ہیں، تو یہ نہ ہو کہ وہ چائنی آگے ہوا ہے تو وہ چائنی میں نماز پڑھانا شروع کر دے، یا کوئی پاکستانی آگے ہوا ہے تو وہ اردو میں پڑھانا شروع کر دے، کوئی فرینچ ہوا ہے تو وہ فرینچ میں پڑھانا شروع کر دے، کوئی عربی ہے تو وہ صرف وہی عربی میں پڑھائے. تو اس چیز کو بھی کل کرنے کے لیے سمبل آف یونٹی مسلمانوں اجتماعیت کی علامت جو ہے وہ عربی زبان ہے. اس لیے عبادات جتنی ہیں وہ عربی زبان کے اندر، خصوصاً ٹاپ آف دا لسٹ عبادت جو ہے یعنی نماز، یہ بھی عربی زبان کے اندر ہے. اور اس کا احساس آپ کو غیر مسلم ملکوں میں جا کر ہوتا ہے. 2004 اگست کے اندر، جولائی اگست کے مہینے میں مجھے چائنا جانے کا اتفاق ہوا. اب چائنی لینگویج جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کس قسم کی ہے، سمجھ نہیں آتی. لیکن جب چائنا کا امام نماز پڑھانے کے لیے آگے ہو تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کیا صورتحال ہوگی کہ وہ شخص جس کی ابھی تک آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی، اور جب وہ اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کر رہا ہے تو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. اب وہ چائنی میں اگر نماز پڑھ رہا ہو تو کہاں سے سمجھ آئے گی. اسی طریقے سے حرمین کافی دفعہ حاضری کا شرف حاصل ہوا. اب عربی ہماری کوئی مدر لنگوسٹک تو نہیں ہے، مادری زبان تو نہیں ہے، لیکن وہاں پہ ہمیں بالکل الحمدللہ احساس ہو رہا تھا کہ ہمارا بھائی آگے نماز پڑھا رہا ہے. دنیا سے اتنی نیشنلٹی کے لوگ آئے ہوتے ہیں. تو یہ سمبل آف یونٹی ہے عربی زبان، جیسا کہ قبلہ جو ہے یہ سمبل آف یونٹی ہے، بالکل اس طریقے سے عربی زبان جو ہے یہ سمبل آف یونٹی ہے. اب اس میں جاوید احمد غامدی صاحب اور مولانا اسحاق مدنی صاحب کا یہ کہنا کہ جی مطلب نہیں لوگوں کو پتا ہوتا، تو دعا کا مقصد تو ہے کہ دل سے بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہو. تو میرے بھائی سب سے بڑی دعا تو ہے سورۃ الفاتحہ.
جس کے بارے میں بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس کی نماز ہی نہیں ہوتی جو نماز میں سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھتا۔ تو سورہ فاتحہ اگر بغیر ترجمے کے کوئی پڑھ رہا ہے تو اس کو بھی پھر اردو ترجمہ یاد کروا دیں، سورہ فاتحہ کی بجائے جو ہے وہ ترجمہ پڑھنا شروع کر دیں۔ نہیں جی وہ فاتحہ کا ترجمہ یاد کر لے گا، اور بھائی فاتحہ کا ترجمہ وہ یاد کر لے گا، نماز کا ترجمہ یاد کر لے گا، 2-4 دعاؤں کا ترجمہ نہیں یاد کر سکتا، تو یہ بالکل معاملہ غلط ہے۔ اور میں اس حوالے سے یہ بات کروں کہ اگر ناک پہ مکھی بیٹھ جائے تو ناک کو نہیں کاٹنا چاہیے، مکھی کو اڑانا چاہیے۔ اگر کسی کو سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا، اس کو یہ نہیں ہم کہیں گے کہ سورۃ الفاتحہ اردو میں پڑھنی شروع کرتے ہیں نماز کے اندر، بلکہ اسے کہیں گے بھائی ترجمہ یاد کرو۔ اسی طریقے سے اگر کسی دعا کا ترجمہ اسے یاد نہیں ہے تو اسے کہیں کہ دعا یاد کرو، دعا کا ترجمہ یاد کر لو۔ اس لیے بھائیو ہم نے جو گرین کارڈ اپنا چھاپا ہے، صبح و شام کے جو اذکار والا بلو کارڈ، آخرت کا بلو کارڈ اور فرض نماز کے بعد والا گرین کارڈ، اہل سنت پاک.com پہ دونوں زبانوں کے اندر، عربی کے نیچے اردو ترجمے والا بھی اویلیبل ہے اور ہندی ترجمے والا بھی اویلیبل ہے، اس کی اینڈرائڈ اپلیکیشنز بھی اویلیبل ہے اہل سنت پاک.com پہ۔ ہر دعا کے نیچے ترجمہ لکھا ہوا ہے تاکہ یاد کریں، اور اکثر اردو اور ہندی والوں کو تو مسئلہ نہیں ہوتا، 40% عربی کے الفاظ اردو میں اور ہندی میں مستعمل ہیں، ہمیں سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ چند ایک جامع دعائیں یاد کر لیں، کوئی ہزاروں دعائیں یاد کرنے کی ضرورت نہیں، چند ایک جامع دعائیں یاد کر لیں ترجمے کے ساتھ۔ جہاں نماز یاد کی ہوئی ہے ترجمے کے ساتھ تو یہ دعائیں بھی یاد کر لیں، اور اسی ترجمے کو ذہن میں رکھتے ہوئے بجائے اردو میں دعائیں مانگنے کے عربی میں دعائیں مانگیں، انہی ترجموں کے ساتھ ذہن میں رکھتے ہوئے۔ اس حوالے سے مشکات المصابیح جو انسائکلوپیڈیا آف حدیث ہے، میں نے مسئلہ نمبر 111 بھی اس پہ پورا ریکارڈ کروایا ہے، اس میں 282 احادیث ہیں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق۔ مشکات میں 2223 سے 2504 تک کتاب الدعوات چیپٹر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف اوقات کی دعائیں ہیں، جو آپ کو پسند ہو آپ اس کو یاد کریں اور اس کا ترجمہ یاد کر کے نماز میں پڑھیں۔ لیکن ہر مسئلے کے لیے میں آپ کو ایک ہی دعا بتا دیتا ہوں۔ اکثر لوگ مجھے ای میل کرتے ہیں جی روزگار کے لیے، کوئی کہتا ہے جی اولاد کے لیے، کوئی کہتا ہے جی پریشانی دور کرنے کے لیے، کوئی کہتا ہے جی جو رزق میں برکت کے لیے، کوئی کہتا ہے بیماری دور کرنے کے لیے کوئی دعا بتا دیں۔ بھائیو ہم آپ کو 50 دعائیں نہیں بتاتے ہیں، ایک دعا بتاتے ہیں، ایک دعا جو اکثر مسلمانوں کو پہلے ہی آتی ہے، اس کو ترجمے کے ساتھ یاد کر لیں، اور اس دعا کو آپ ہر جگہ پڑھیں، جس مقصد کے لیے پڑھیں۔ اور الحمدللہ قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 201 کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ دعا اہل ایمان کو تعلیم فرمائی ہے، اور مومنین کی نشانی بتایا ہے اس دعا کو، کہ مومنین اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، اور آگے اللہ تعالیٰ نے اپنا فتویٰ بھی سنا دیا ہے کہ جو کوئی ان الفاظ کے ساتھ ہم سے دعا مانگتا ہے، ہم اس کی اس دعا کو دنیا اور آخرت میں اس کے حق میں قبول کریں گے، الحمدللہ۔ اور وہ دعا ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 201، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ یہ وقف کر کے میں نے پڑھا اور کنٹینیوس پڑھیں گے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اب اس کا ترجمہ بھائیو یاد کرنا کوئی راکٹ سائنس ہے؟ ربنا آتینا، اے رب ہمارے ہمیں عطا فرما، ہمیں دے دے، فی الدنیا حسنہ، اس دنیا میں بھلائی، وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھلائی۔ اور آخرت کی سب سے بڑی بھلائی کیا؟ وقنا عذاب النار، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے، آمین۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ اچھا مولویوں کی تسلی نہیں ہوئی، انہوں نے اس کے ساتھ لگا دیا وقنا عذاب القبری، وقنا عذاب الحشری، وقنا عذاب المیزان، پتہ نہیں کیا کچھ لگا دیا۔ حالانکہ تعلیم کی کمی ہے، دنیا اور آخرت اس میں کور ہو جاتی۔ کیوں کہ دنیا حسنہ میں پوری دنیا کور، وفی الآخرۃ حسنہ میں قبر بھی کور، میدان حشر بھی کور، میزان عمل بھی کور۔ کیوں؟ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی، مرتے ہی قیامت قائم ہو گئی۔ اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دنوں میں سیدہ عائشہ کہتی ہیں میرے بھائی نے مسواک اٹھائی بھی تھی، آپ نے مجھ سے مانگی، میں نے انہوں نے چبانے ہی شروع کی تو وہ چبائی نہ گئی، سخت تھی، تو میں نے اپنے منہ میں چبا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں ڈالی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے تھوک کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھوک کو اس دن جمع فرما دیا ایک ہی جگہ پر، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا کی زندگی کا آخری دن اور آخرت
की जिंदगी का पहला दिन था, बुखारी और मुस्लिम में। तो अम्मा आयशा हुजूर की वफात के दिन को क्या कह रही है? आखिरत की जिंदगी का पहला दिन। तो वफिल आखिरती हसना में कब्र भी आ गई, आखिरत भी आ गई, मिजान अमल भी आ गया, सब कुछ आ गया। तो ये मौलवियों ने खाम खा बीच में चीजें, वो किसी ने बदखिलना माल अबरार या अजीज या गफ्फार, पता नहीं क्या कुछ बीच में लगाया हुआ है। बस ये कामिल दुआ ही नहीं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतुम वक़िना अज़ाबन नार, इसको बदल नहीं सकते। ये बहुत खतरनाक मामला है। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। एक सहाबी को आपने दुआ तालीम फरमाई वुजू के बाद की, उसमें अल्फाज थे बिनबीय्यी का अरसलता, मैं ईमान लाया उस पर जो तेरे नबी के साथ नाजिल हुआ। उस सहाबी ने दुआ पढ़ते हुए क्या दिया? बिरसूली का अरसलता। अब कोई फर्क? मैं ईमान लाया उस किताब पर जो तेरे रसूल पर नाजिल हुई। रसूल तो सुपरलेटिव डिग्री है, नबी से भी ऊपर की डिग्री। हर नबी रसूल नहीं होता, चंद एक रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तूने मेरे अल्फाज क्यों चेंज किए? वही क्या जो मैंने कहा था, बिनबी का असर। अब उसने कहा या रसूल सल्लम मैंने कौन सी गुस्ताखी कर दी है, मैं तो अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। इश्क दे चले नंबर ला गए, अकल वाले थे उनके ही उमला गालियां, कुछ नहीं उन्होंने कहा। अब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्फाज को नहीं बदलने दे रहे और अच्छे अल्फाज उसने इस्तेमाल किए, वो ये इजाजत देंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत दुआओं को आप इस हवाले से चेंज करें कि उसमें चीजें ऐड करना शुरू कर दें, या आप उसको जो है वो उर्दू में ट्रांसलेट करके लोगों को ये तरगीब दिलाएं कि भाई अरबी याद करने की लोड़ नहीं, उर्दू ही दुआ मांगो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत देंगे? तो ये बिदअत के टॉपिक पे मैंने कम से कम 5 घंटे की गुफ्तगू रिकॉर्ड करवा दी है, मसला नंबर 75A और 75B ahlesunnatpark.com पे। उसमें भी मैंने ये इन हदीसों को डिटेल के साथ डिस्कस किया था। ज्यादा नौकरी का मसला हो, रिश्ते का मसला हो, पेपर दिए हुए हो, पास होने का इशू हो, बीमारी का मसला हो, कोई मसला है अपने जहन में रखें और फिर दुनिया हसना को दिल में रखें कि दुनिया में मेरे लिए भलाई, हर चीज भलाई। अच्छी सेहत क्या भलाई नहीं है? अच्छी नौकरी क्या भलाई नहीं है? अच्छी बीवी क्या भलाई नहीं है? हर चीज जहन में रखते हुए जो आपकी ख्वाहिश है ये दुआ करें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतुम वक़िना अज़ाबन नार। और इसमें यकीन करें आपको गिल्ट भी नहीं होगा। सिर्फ आप अल्लाह से दुनिया नहीं मांग रहे होंगे, क्योंकि सूरह बकरा में आता है कि जो दुनियादार लोग हैं ना, जो अल्लाह से बागी लोग हैं, वो कहते हैं अल्लाह हमें दुनिया में ही अता फरमा दे। और अल्लाह ताला फिर साथ फरमाता है सूरह बकरा आयत नंबर 201 कि जो मेरे नेक ईमान वाले बंदे हैं वो ये नहीं कहते अल्लाह हमें दुनिया में ही दे दे, वो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतुम वक़िना अज़ाबन नार। अच्छा, अब आप वैसे दुआ कर रहे हो अल्लाह मैं पास हो जाऊं या अच्छा रिश्ता हो जाए, नौकरी लग जाए, उस वक्त आप प्योरली दुनिया की दुआ कर रहे होंगे। लेकिन जब आप ये दुआ करेंगे तो आप अल्लाह ताला को भी नाराज नहीं करेंगे। तो मेरे भाइयों, उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई होगी कि जो नमाज जो पढ़ी जाती है वो बिल्कुल प्योरली अरबिक में होना चाहिए। वो बिल्कुल भी कोई मादरी ज़बान में नहीं होना चाहिए नमाज के अंदर। अगर बाहर आप मांगते हैं, दुआ मांगते हैं या फिर कुछ इबादत करते हैं तो आप जो है अपनी मादरी ज़बान में कर सकते हैं, बट नमाज जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अरबी ज़बान में होना चाहिए। और मुझे लग रहा है ये एक नया फ़िरका आया हुआ है जो इस तरीके का जो है इबादत कर रहे हैं, जो कि नमाज जो है प्योरली वो अपनी ज़बान में पढ़ रहे हैं। जबकि मतलब कि अगर कोई बाहर का आदमी कोई दूसरे ज़बान वाला जाके उनके नमाज के पीछे खड़ा हो जाए तो उसको तो समझ में नहीं आएगा कि क्या पढ़ा जा रहा है। कभी तो फिर उसको मतलब अजीब सा फील होगा कि कौन सा ज़बान में पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, कुछ भी समझ में नहीं आया। लेकिन अगर अरबी ज़बान में वो नमाज इमाम पढ़ाता होगा तो आप कहीं भी जाके दुनिया में किसी भी जगह जाके उस इमाम के पीछे नमाज सुकून से पढ़ सकते हैं, आप कोई भी ऐसे अलग फील नहीं होगा। तो मेरे भाई उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और बात समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमें सपोर्टिंग के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।